सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है कि हम आज पाकिस्तान के आइन के तहफ़्फ़ुज़ का अहद करते हैं। क्यों? क्योंकि इमरान खान पाकिस्तान के आइन की बुनियादी असास को तबाह कर रहे हैं। राइट जी, हाफिज़ साहब, आपके जो इत्तेहादी हैं यानी मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी, दो बड़ी जमातें, ये जब इमरान खान पर तनकीद करती हैं, ये उनकी इकॉनमी पर, उनकी बैड गवर्नेंस के ऊपर या उनकी बैड परफॉर्मेंस पर तनकीद करते हैं। लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब जब भी तनकीद करते हैं अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के सामने खड़े होके या अपने वोटर के सामने खड़े होके, वो मजहब के कार्ड के ऊपर ज़्यादा बात करते हैं। वो खत्म नबूवत पे बात करेंगे, पाकिस्तान के मजहबी असास पे बात करेंगे। हालांकि बज़ाहिरन तो ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा, खुदा न खास्ता कि कोई अकीदा खत्म नबूवत के खिलाफ इस हुकूमत ने कुछ किया हो। आज एक तमाम अखबारात को उठाकर देखें, मैं माजी में नहीं जाता किसी के माजी में नहीं, और न फिर किसी हुकूमत की माजी में। आज के ताज़ा अखबारात को उठाकर देखें, आपके काबीना के मजहबी उमूर का एक वज़ीर है जनाब पीर नूरुल हक कादरी साहब, उसका आज बयान चल भी रहा है, तमाम चैनल पर अखबारात की जीनत भी बन रहा है, और वो कहते हैं कि इस वक्त जो हज के लिए एक मुसल्लम हमारा एक फरीज़ा है और 5 अरकान में शामिल है, उसके लिए जो फार्म जमा किए जाते थे, हाजियों की दरख्वास्तें, उसमें मुझसे पूछे बगैर भी उन्होंने ख़त्म नबूवत का जो हल्फनामा था, जिसके जो एक आईनी ज़रूरत है और जो तमाम तर आपके शिनाख्ती कार्ड के हवाले से, पासपोर्ट के हवाले से, दीगर तमाम डॉक्यूमेंट्स के हवाले से, आपके किसी भी इदारे में जाने के हवाले से, आपके आर्मी चीफ, आपके वज़ीर आज़म, आपके सदर बनने, आपके तमाम अरकान के हवाले से हल्फ बर्दारी में जो हल्फनामा शामिल था, उस हल्फनामे को आपके मजहबी वज़ीर उमूर और वज़ारत मजहबी उमूर आपकी नज़रियाती कौंसल से पूछे बगैर जिस अंदाज में उसको निकाल कर बाहर किया, जिस पे एहतजाज किया, ये वो चीज़ें हैं जिसके बारे में अगर जमीयत उलमा इस्लाम और उसकी क़ियादत कौम के सामने बात न करे, और 74 में जो दस्तूर में जो शुबहात बढ़ते हैं थी, उस बिल्कुल ज़रूरत को। अहमद जवाद साहब, ये जरा बता देना, ये शुबहात क्यों पैदा कर रहे हैं आप लोग? ऐसे काम क्यों कर रहे हैं आप लोग? अहमद जवाद साहब जी, अमीर अब्बास साहब देखें, इसमें मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा कि जहाँ तक हमारी गवर्नमेंट का ताल्लुक है, छुप के कुछ कर रहे हैं इमरान खान वो वाहिद प्राइम मिनिस्टर है कि जिसने किसी भी इस्लामिक कंट्री के बिहाफ पे या इस्लामिक वर्ल्ड के बिहाफ पे यूनाइटेड नेशंस में तौहीन रसालत के हवाले से सब्जेक्ट को उठाया और पूरी दुनिया को उन्होंने ये पैगाम दिया कि ये हमारे लिए क्यों इतना अहम है। और उसके नतीजे में आपने रिसेंटली सुना होगा कि यूरोपियन यूनियन में भी इसके हवाले से अब एक लॉ जो है वो आ गया है कि जिसमें तौहीन रसालत की इजाज़त नहीं दी जाएगी। तो अगर तो आप गवर्नमेंट की इंटेंट या गवर्नमेंट की सोच के हवाले से बात करना चाहते हैं, तो उसमें प्राइम मिनिस्टर का जो इसमें अज़म है और जो उनकी एक अंडरस्टैंडिंग है वो तो बिल्कुल क्लियर है। अब इसमें लेकिन मौलाना जब भी अपने लोगों के सामने खड़े होते हैं वो तो फ़ौरन इसी चीज़ को हिट करते हैं। आप देखें, मैं तो मौलाना साहब के कहने और उनके बोलने पे कोई पाबंदी तो नहीं है, वो जो कहना चाहें वो कह सकते हैं। मैं तो अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है उसको बयान करना चाहूँगा। अब जहाँ तक ये हाजियों के लिए फॉर्म के ऊपर जो ये एक ख़त्म नबूवत का जो मिसिंग है, इसको नूरुल हक कादरी साहब ने भी इसको एक्सप्लेन किया है, और जो भी ब्यूरोक्रेसी में या एडमिनिस्ट्रेशन में जिससे ये गलती हुई है, एडमिनिस्ट्रेटिव हुई है, मेरा ख्याल है कि इसको ज़रूर इन्वेस्टिगेट करना चाहिए और देखना चाहिए कि ये क्यों इस तरह की गलती, जो कि एक मैं कहूँगा छोटी गलती नहीं है, एक बड़ी गलती है, और हमें एक इस्लामिक कंट्री के होते हुए हमें इन चीज़ों के बारे में बहुत इरादी नहीं है, गैर इरादी इख्तियार करना चाहिए। गैर इरादी कहूँगा, इंटेंशनल नहीं कहूँगा। और देखें, इसको फ़ौरन एक्सेप्ट किया गया है, मिनिस्टर ने उसको एक्सेप्ट किया, या तो वो उसके ऊपर कोई आर्गूमेंट करते हैं, उन्होंने उसको एक्सेप्ट किया है, उसकी करेक्शन का उन्होंने कहा है। तो पहली बात तो ये है कि इस चीज़ को एक्सेप्ट करें कि कोई इसके ऊपर आर्गूमेंट नहीं है, कोई हम डिबेट नहीं कर रहे इसके ऊपर, और एडमिनिस्ट्रेटिवली गलतियां हो सकती हैं। मुस्लिम लीग नून के दौर में अगर आपको याद हो तो पार्लियामेंट में एक रेजोल्यूशन पास हो गई थी जिसमें इस हवाले से ही कुछ गलतियां उसमें हो गई थी, और उस पर भी बहुत उस हंगामा हुआ था और बहुत सारे मिनिस्टर्स थे जिनको थ्रेट्स मिले थे रिलीजियस एलिमेंट्स की तरफ से
تو دیکھیں یہ حکومت میں احسن اقبال صاحب کے اوپر تو آپ کو پتہ ہے جی ان کے اوپر تو حملہ تک ہو گیا تھا. تو دیکھیں یہ ایڈمنسٹریٹولی بعض اوقات حکومت سے یہ چیزیں ہو سکتی ہیں, لیکن میں یہی کہوں گا کہ اس میں چاہے بیوروکریسی ہو یا پولیٹیکل گورنمنٹ ہو, ایڈمنسٹریشن ہو, قوم کی اور مسلمانوں کی سینسٹیوٹی اس حوالے سے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں بہت محتاط رویہ اختیار کرنا چاہیے. رائٹ. کریم خواجہ صاحب, مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ پہلے 9 جماعتیں تھیں جس میں آپ کی جماعت بھی شامل تھی اور پی ایم ایل این بھی شامل تھی, لیکن آپ لوگ اتنے ناقابل اعتبار ساتھی نکلے ہیں مولانا صاحب کے کہ اب وہ 6 جماعتوں کے ساتھ مل کے باہر نکلیں گے. آپ کو اور مسلم لیگ نون کو انہوں نے نکال دیا اپنے اتحاد سے تقریباً. اچھا, لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے, دوبارہ سے ذرا کنیکٹ کریں سینیٹر صاحب کو. عباس خان حفیظی صاحب, مولانا فضل الرحمان صاحب کو آپ لوگوں نے اتنی ان کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی ہے کہ مولانا صاحب اب آپ کو اور پیپلز پارٹی کو اور اے این پی کو مائنس کر کے عمران خان کے خلاف نکلیں گے, کیونکہ اب وہ آپ لوگوں پہ بھروسہ نہیں کر سکتے. دیکھیں, اتحاد بنتے ہیں, ٹوٹتے ہیں, بنتے ہیں اور ٹوٹتے ہیں, اور انشاءاللہ وہ دوبارہ یہ بن بھی جائیں گے اور یہ سفر ہوتا رہے گا. یہ سفر اسی ملک کے لیے, اگر گورنمنٹ بھی ہے, اگر اپوزیشن ہے. اپوزیشن بھی جو ہے وہ اسی لیے کہہ رہی ہے کہ گورنمنٹ کی توجہ دلاتی ہے کہ آپ یہ جو کام آپ ہو رہے ہیں ان کے بقول, میں ان کا تو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ یہ غلط ہوا, لیکن اگر اس طرح کے ایسی غلطیاں ہوں تو اگر ہم پھر باقی اکانومی کی بات ہی کیا کریں کہ چینی مہنگی ہو گئی, آٹا, اگر ختم نبوت کے لیول پہ بھی ہم اس چیزوں کی بھی غلطی شروع کر لیں, غیر ذمہ دارانہ اقتدار کو ہم اس طرح ہی چلا لیں. چلو پہلے تھا جی مہنگائی آ گئی, پہلے جی ٹیکس تھا جی, پہلے ہم نے قرضے لیے, چلیں 2 سال ہو گئے. اگر اس لیول کی بھی غیر سنجیدگی ہوگی تو اپوزیشن بیٹھی اسی لیے ہے کہ ان کی توجہ دلائے اور یہ غلطیاں نہ کرے. اور کیونکہ ہمارا سب کا ملک ہے, اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم اپوزیشن میں ہیں تو ہمارا ملک نہیں ہے, ان کا ہو گیا, یا یہ اقتدار میں ہیں کل کو یہ اپوزیشن میں ہوں گے. لیکن اتنی بڑی غلطیاں, اتنی بڑی مشکلات, آپ نے جس طرح فضل الرحمان صاحب کی بات کی, فضل الرحمان صاحب انشاءاللہ یہ احتجاج چلتا رہے گا. حالات جس لیول پہ ہیں, میرے بھائی نے ایک بات کی عمران خان صاحب کے بات میں, ان کی ویژن کے بارے میں, اور میں بڑی افسوس سے کہنا چاہتا ہوں کہ انسان جب ایک عمل کرتا ہے تو اس پہ سٹینڈ لیتا ہے. جب ہم اس جہاد کو, ہم جب کہہ رہے تھے ٹیررزم جنگ کو ہم لڑ رہے تھے, تو ہماری ایک آل پارٹی کانفرنس ہوئی تھی جب ہم, اور اس میں جو ہے اس ٹائم آرمی چیف راحیل شریف تھے, اور اس ٹائم اس میٹنگ میں خود بھی موجود تھا, عمران خان صاحب بھی موجود تھے, اور ہم نے یہ کمٹمنٹ کی تھی کہ یہ جنگ ہماری ہے اور ہم نے اس کو لڑنا ہے ایز اے قوم اور ایز اے نیشن, جس میں یہ پوری قوم نے کہا کہ ہم اپنے فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. ہاں, آج اگر پی ٹی آئی کہتے ہیں عمران خان صاحب فوج کے ساتھ نہیں کھڑے تھے یا ہم کھڑے نہیں تھے اور ہماری یہ ویژن مختلف تھی, لیکن اس میٹنگ کے الفاظ جو ہے وہ منٹس میں ہوں گے کہ ہم اپنی پوری آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں اور یہ جنگ جو ہے ہماری پوری پاکستانی قوم کی جنگ ہے. اگر آپ اپنے ایک نیریٹو کو وقت کے ساتھ بدلتے رہیں وہ ڈیفرنٹ ہے. اس کے بعد جو بات میں نے کی, عمران خان صاحب نے ڈسون کیا تھا کیا اس نے, یہ جیسے میرے بھائی نے کہا نا کہ ادھر ہم امن چاہتے, لڑائی اس کا حل نہیں ہے, لیکن ہم نے اس ٹائم یہ کہا, ہم نے وہ کہا کہ یہ جنگ ہم لڑیں گے, یہ ہماری زمین پہ اس وقت اس کی تباہی ہو رہی. ٹھیک ہے کہ وہ جنگ ہماری زمین پہ آئی تھی امریکہ کی وجہ سے, وہ لڑائی افغانستان کی لڑائی تھی جو ہماری زمین پہ آ گئی تھی. آج جب معاہدہ ہو رہا ہے تو ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا اس میں ایک اہم رول اس لیے بھی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, معاہدہ طالبان کا ہے, معاہدہ افغانستان کا ہے, ان کا اپنا ایک ملک ہے, امریکہ کا ہے, لیکن جو نقصانات ہمیں پہنچ چکے ہیں, جو نقصانات ہم فیس کر رہے ہیں, جس حالات میں ہیں, اور آنے والا وقت جب ادھر سے کوئی بھی ٹروپس نہیں ہوں گے, افغانستان کی اکانومی کی, اور ان کو کتنی سپورٹ دنیا, انٹرنیشنل دنیا دے گی اس کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے کہ پاکستان پہ اس کے اثرات نہ آئیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے اپنے ملک کے لیے میں ایک ہمبل ریکویسٹ کروں گا کہ اس وقت جو ہمارے حالات ہیں, جو پوزیشن ہے, سٹنگ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اپوزیشن کی باتیں بنسبت اس لیول سے سنیں کہ جی انہوں نے سوال کیا ہے تو ہم اس کا جواب ضرور دیں. نہیں, اصلاح کی نیت سے سن لے. ہو سکتا ہے آپ بھی تو تنقید برائے اصلاح کریں نا, آپ بہت سی چیزیں تنقید برائے تنقید کر رہے ہوتے ہیں. نہیں, وہ ہو سکتا ہے بہت سی باتیں ان کے فائدے میں آئے اور یہ آگے جو ہے اس ملک کو صحیح ڈائریکشن پہ لے جائے. رائٹ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.